پلیز سبسکرائب کیجیے رانی جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس چینل کو، اور میری نیو اور لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، یہ بالکل فری ہے۔ تھینک یو۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم بیک ٹو رانی جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس چینل۔ آج کی ویڈیو میں ہم بنائیں گے سمر لوشن، اور اس سے آپ کی اسکن فیئر ہوگی، داغ دبے دور ہوں گے، برائڈر اسکن ہوگی، اور جو سمر کے دانے نکلتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے، گرمیوں کے دانے نکلنا بند ہو جائیں گے، اور اسکن کلیئر ہوگی، فیئر ہوگی، گلو کرے گی اور وائٹ ہوگی۔ اس کے لیے میں نے یہاں پہ لیا ہے کھیرے کا جوس، یہ ہم ڈالیں گے 1 ٹیبل اسپون۔ اس میں ہم ڈالیں گے ایلو ویرا جیل، ون ٹیبل اسپون۔ اس میں میں یوز کروں گی گلیسرین، ہاف ٹی اسپون، وٹامن ای آئل، ہاف ٹی اسپون، ایپل سائڈر ونیگر، چار سے پانچ قطرے۔ ان سب چیزوں کو ہم مکس کریں گے۔ یہ دیکھیں جی، یہ ہمارا ریڈی ہو گیا۔ یہ دیکھیں، میں لگاؤں گی اسے اسکن پہ، اور ہم اسے پورے فیس پہ لگائیں گے، گردن پہ، اور ایک سے دو منٹ مساج کریں گے۔ ایک سے دو منٹ مساج کریں گے تو یہ اسکن کے اندر جذب ہو جائے گا، پھر اس کے بعد ہم اسے چھوڑ دیں گے پوری رات کے لیے، اور پوری رات چھوڑ دیں گے، پھر اس کے بعد صبح منہ دھو لیں گے۔ بہت اچھا زبردست لوشن ہے یہ، اور اس سے آپ کی اسکن فیئر ہوگی، داغ دبے دور ہوں گے، برائڈر اسکن ہوگی۔ اس میں میں نے یوز کیا ایلو ویرا، اسکن کو اسموتھ رکھے گا، فیئر کرے گا، داغ دبے دور کرے گا۔ اس میں میں نے یوز کیا ہے ایپل سائڈر ونیگر، ایکنی ایکنی کے نشان ریموو کرتا ہے، ایکنی ہونے سے روکتا ہے۔ وٹامن ای آئل داغ دھبے دور کرتا ہے، جھریاں ہونے سے روکتا ہے، اور فائن لائنس ریموو کرتا ہے، پیگمنٹیشن ریموو کرتا ہے۔ گلیسرین ہماری اسکن کو ٹائٹ کرتی ہے، فیئر کرتی ہے، اور فائن لائن ہونے سے روکتی ہے، اسکن کو اسموتھ بناتی ہے۔ یہ دیکھیں بالکل جذب ہو گیا ہے، اور ہم اسے چھوڑ دیں گے پوری رات کے لیے، اور پھر اس کے بعد صبح منہ دھو لیں گے۔ یہ ہمارا ریڈی ہے، اور آپ اسے دن میں بھی یوز کر سکتے ہیں، رات میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں نے تھوڑا سا بنایا ہے، یہی ایک ہفتہ چلے گا، اور اسے بنائیں، ایک ہفتہ یوز کریں۔ اگر آپ زیادہ بنانا چاہ رہے ہیں تو زیادہ بھی بنا کے رکھ سکتے ہیں، دو ہفتے کا بنا لیں وہ بھی چلے گا، دو ہفتے یوز کریں پھر اس کے بعد دوسرا بنا لیں۔ اس میں میں نے کوئی بھی ایسی چیز نہیں ڈالی ہے، نہ لیمن جوس ڈالا ہے کہ یہ جلدی خراب ہو جائے۔ اس میں جو بھی چیزیں ڈالی ہیں وہ چلیں گی کافی عرصے، تو کم سے کم دو ویک کے لیے بنائیں اور پھر اسے سیو کر لیں۔ تو یہ بنائے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اچھا لگے تھمز اپ کیجیے گا، کامنٹ دیجیے گا، میری ویڈیو کو اپنی فیملی فرینڈ میں شیئر، اور ذرا سی بھی ویڈیو اچھی لگے تھمز اپ کیجیے گا۔ مجھے آپ کے لائک کا، کامنٹس کا انتظار رہتا ہے، تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، میرا فیس بک پیج ہے اسے لائک کیجیے گا، رانی بیوٹی ٹپس، وہاں پہ بھی بہت ساری ویڈیو اپلوڈ ہے، وہ بھی دیکھیے گا، واٹس ایپ نمبر بھی ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گی، تو وہاں پہ بھی آپ مجھے جوائن کر سکتے ہیں۔ رانی جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس چینل آپ لوگ کا اپنا چینل ہے، اس چینل پہ آپ لوگ کی ریکویسٹ پوری کی جاتی ہے، اس کی بہت زیادہ ریکویسٹ آتی تھی کہ سمر کے لیے لوشن سکھائیں، تو میں نے آج لوشن بنا دیا، تو اسے ضرور بنائیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا مجھے۔ اسے کم سے کم ایک سے دو منٹ مکس کریں گے تو یہ اور گاڑھا ہوتا جائے گا۔ یہ دیکھیں یہ جھاگ آ رہا ہے اوپر، تو یہ اور گاڑھا ہوتا جائے گا۔ اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، اس چینل پہ آپ کو بہت ایزی آسان ٹپس ملیں گی۔ جن لوگوں نے مجھے سبسکرائب کیا ہوا ہے آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت تھینکس، اور جن لوگوں نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں۔ پلیز سبسکرائب کیجیے رانی جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس چینل کو، اور میری نیو اور لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، یہ بالکل فری ہے۔ تھینک یو۔ یہاں پہ ہماری ویڈیو کے ختم، اب ہم چلتے ہیں اپنی اچھی بات کی طرف۔ آج کی اچھی بات یہ ہے، رب وہاں سے دروازہ کھولتا ہے، رب یعنی اللہ وہاں سے دروازہ کھولتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا۔
बेशक बहुत अच्छी जबरदस्त बातें सोचिएगा समझिएगा और कीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। अगर ऐसी वीडियो अच्छी लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है इस वीडियो के मुतालिक या फिर मेरी किसी भी वीडियो के मुतालिक तो आप मुझे कमेंट्स करें, मैं इंशाल्लाह आपको आंसर जरूर दूंगी। और इसके साथ ही मुझे अब इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह कल फिर मैं नई वीडियो के साथ हाजिर होंगी। अपने अपने घर वालों का, अपने पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपनी ब्यूटी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।